बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज की बड़ी खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब की ज़मानत की 8 अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। ये जो 8 अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हुई है ना, ये चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी सुनेंगे, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, और उनके साथ एक और मुअज़्ज़िज़ जज जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी साहब। ये 2 रुकनी बेंच ये इमरान खान साहब की अपीलें सुनेगा। ये केस बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये केस है 9 मई के हवाले से, और ये सलमान सफदर साहब इमरान खान साहब के वकील हैं। उन्होंने ये केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर किया हुआ है। इसमें ज़रा समझें, 9 मई को हुआ ये था कि इमरान खान साहब को गैर कानूनी तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से, जो पुरानी वाली बिल्डिंग थी, वहाँ से शीशे तोड़ के, दरवाजे तोड़ के रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया था। उसके बाद रद्द-ए-अमल के तौर पर शहरी निकले पूरे पाकिस्तान में और मुख्तलिफ कंटोनमेंट्स के इलाकों की तरफ गए, और फिर जो मंजर हमने देखे, बल्कि देखे ही नहीं, आज तक सीसीटीवी फुटेज ही नहीं मिली। और कई लोग ये कहते हैं कि हम जब पहुंचे तो पहले ही तबाही हो चुकी थी। बड़े हैरत अंगेज तौर पे सिक्योरिटी वहाँ से गायब हो जाती है। बड़े हैरत अंगेज तौर पे वहाँ पे जो रास्ते में है कोई रोकता नहीं है, कोई रुकावट नहीं डाली जाती, कोई पकड़ने नहीं आता, और फिर वहाँ पे तोड़ फोड़ हो जाती है। उसके बाद 9 मई के नाम के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर एक अजाब मुसल्लत कर दिया जाता है पाकिस्तान में, और इस पॉलिटिकल पार्टी के हज़ारों वर्करों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। लीडरशिप सारी की सारी अंदर डाल दी जाती है। इमरान खान साहब को कुछ अरसे के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन 9 मई को जब इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को बुलवा लिया। इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए तो उन्होंने इसको गलत करार दिया कि यह गलत हुआ, किसी जगह पे भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं बननी चाहिए थी, बल्कि उन्होंने उसकी मजम्मत की। लेकिन साथ ही इमरान खान साहब ने कहा कि मैं तो गिरफ्तार था, मैं अंदर मौजूद था। अब एक आदमी अंदर था तो वो उस जुर्म के लिए कैसे जिम्मेदार हो सकता है? तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब की 9 मई की गिरफ्तारी को गलत करार दिया था, और यह कहा गया था इसके ऊपर इंक्वायरी की जाएगी। और जो हाई कोर्ट है इस्लामाबाद की, उन्होंने भी कहा था इसके ऊपर इंक्वायरी करेंगे। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि 9 मई के लगभग 2.25 साल के बाद यह केस वापस जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो चेंज हो गए हैं। इसके बाद एक और चीफ जस्टिस आया, फिर एक और बंदयाल साहब थे, फिर कादी साहब आए, और अब याह्या अफरीदी साहब हैं। अब उनके सामने मामला जाएगा तो वकील पहले तो ये मामला उठाएगा, जनाब इमरान खान को 9 मई को गिरफ्तार किया गया हाई कोर्ट इस्लामाबाद के अहाते से, गैर कानूनी गिरफ्तारी थी, और सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा था कि यह गैर कानूनी गिरफ्तारी है, इनको रिहा किया जाए। तो पहले तो आप ये बताएं कि जनाब वो गैर कानूनी गिरफ्तारी के ऊपर अब तक क्या एक्शन हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी पूछा जाएगा, जनाब आपने 2.25 साल में कौन सा इंसाफ फराहम किया कि जिन लोगों ने इमरान खान साहब को, साबिक वज़ीर-ए-आज़म को घसीट के गैर कानूनी तौर पे टॉर्चर करके गिरफ्तार किया, जिन मनाजर की वजह से पूरे पाकिस्तान में आग लगी, वो लोग जो रिस्पॉन्सिबल हैं वो कौन लोग हैं और ये किसने किया था? एक तो मामला ये उठेगा। दूसरा, ये जो पूरा का पूरा पोस्टमार्टम जो ऑलरेडी हो चुका है 9 मई के मुकदमात का, कि एक पुलिस वाला सोफे के नीचे छुप गया, एक पुलिस वाला छोटी सी टेबल के नीचे छुप गया, और इमरान खान साहब के घर के अंदर दाखिल भी हो गए, और उन्होंने सारी साजिश सुन के इमरान खान साहब पे ये केस भी बना दिया। अब उन पुलिस वालों को साबित करना पड़ेगा। मेरे ख्याल में सलमान जो साहब जो हैं, सलमान सफदर साहब, उन्हें चाहिए कि इमरान खान साहब के जमान पार्क वाले घर से वो सोफा और वो छोटी टेबल, ये दोनों चीजें उठा के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ले जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रख दें, और उन्हें कहें सर ये वो टेबल है और ये वो सोफा है, ये 2 पुलिस वाले इनको कहें इनके नीचे छुप के दिखाएं, ताकि हम देखें ये इनके नीचे कैसे छुपते हैं। प्रैक्टिकली जरा उन्हें कहें छुप के दिखाएं, सारा केस वहीं खत्म हो जाएगा। नंबर 1, यानी जो टेबल वहां पड़ी हुई थी ना, वो टेबल उठाएं और उठा के ले जाके वहां रख दें कि जनाब ये वो टेबल है जो इमरान खान साहब के वहां पे कमरे में, बेशुमार वीडियो है ना, तो वो सारी टेबल्स नजर आती हैं। रोजाना वीडियो बनती थी, वहां पे लोग अंदर आते थे अपने मोबाइल से, दूसरे भी वीडियो बनाते थे, वो कैमरामैन भी था, वो सारा फिल्माया हुआ वो जगह। वो जो वहां पे टेबल्स थी वो ले जाके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रखें, और पुलिस वाले को बुलाकर कहेंगे जनाब इसके नीचे घुस के आप दिखाएं, छुप के दिखाएं। अगर ये छुप गया तो ठीक है। दूसरा, हर जगह पे इन्होंने तादाद अलग बताई है। लाहौर में कुछ और है, गुजरावाला में कुछ और है, फैसलाबाद में कुछ और है, सरगोदा में कुछ और है। हर जगह पे साजिश के दौरान लोगों की तादाद अलग बताई, ये भी एक गलती है। तीसरा, वो पुलिस वाला उस दिन ड्यूटी पे ही नहीं था, भागा हुआ था, उसके खिलाफ रिपोर्ट लिखी हुई है। जिस दिन वो कह रहे थे कि मैंने जाके साजिश ये पकड़ी है, उस दिन वो ड्यूटी पे ही नहीं था। 5वां, जो तफ्तीशी है वो कभी उस जगह पे ही नहीं गया, उस जगह पे वो तफ्तीशी कभी गया ही नहीं जिस जगह पे ये वकूआ वो कहते हैं हुआ है। और वो जो जाए वकूआ है, इमरान खान साहब का घर जिसके बारे में वो कहते हैं,
اس کا نقشہ بھی ان کے پاس نہیں ہے. ان کو یہ آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کا کمرہ کس طرف ہے, دروازہ کس طرف ہے, صوفہ کس طرف ہے, کرسی کس طرف ہے, اور وہاں کا کوئی انہوں نے دورہ بھی نہیں کیا, تفتیشی وہاں گیا ہی نہیں. اتنے زیادہ لکونات ہیں, لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب کو سزا ہوگی. اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں گیا معاملہ, یعنی وہاں ضمانت مسترد ہوگی نا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ ضمانت کا معاملہ گیا ہے. اب ججوں کا بہت بڑا امتحان آ گیا. یہ جب بھونڈا ترین تاریخ کا کیس ججوں کے سامنے آئے گا تو دیکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک بہت بڑا امتحان ہے. یا آفریدی کا کہ وہ اس میں انصاف دے پاتے ہیں یا نہیں دے پاتے, کیونکہ اسی سپریم کورٹ سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا تھا, اسی سپریم کورٹ میں یہ سارا معاملہ واپس آ گیا ہے. اور تفتیشی کا, پولیس والوں کا, پروسیکیوشن کا بہت بڑا امتحان ہے, کیونکہ یہ کیس لڑنے کے قابل ہے ہی نہیں. اس کیس کو لڑا ہی نہیں جا سکتا. عمران خان کی حد تک تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہ کیس لڑا جا سکے, کیونکہ پولیس والوں نے جو بھونڈے انداز میں یہ مقدمہ درج کیا ہے, دنیا کا کوئی بنانا ریپبلک بھی ہوگا نا, اس کی جو سب سے بدترین عدالت بھی ہوگی نا, اس کے اندر بھی اس کو ثابت نہیں کیا جا سکتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس معاملے کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں, تو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہونے جا رہی ہے. نمبر 2, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے جو بڑے سخت بیانات آئے تھے ان پہ حکومت کا رد عمل آیا. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا خیبر پختونخوا میں وادی تیرا کے انسیڈنٹ سے پہلے جو وادی تیرا کے اندر قتل و غارت گری ہوئی ہے, بچوں کی شہادت کے بعد لوگ احتجاج کرنے کے لیے نکلے, پھر ان کے اوپر اسٹریٹ فائر کر دیا سیکورٹی فورسز نے بقول پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے, اور جب ان کے اوپر اسٹریٹ فائر کیا گیا تو اس میں لوگ شہید ہو گئے اور حالات بڑے خراب ہو گئے. اب لوگوں نے جا کے طالبان سے کہا بہت بڑی تعداد میں کہ آپ یہ علاقہ چھوڑ دیں, ہم فوج سے کہیں گے وہ بھی علاقہ چھوڑ دے. تو کیا یہ علاقہ واقعی میں جو وہاں کی عوام ہے وہ طالبان سے اور فوج سے خالی کروا سکتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نے بھی بڑا سخت موقف لے لیا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, فوج 15 دن کے اندر نکل جائے ان علاقوں سے. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیانات پہ مت جائیں, ان کے بیانات کو بالکل سنجیدہ مت لیں. وہ سیاسی بیانیے کے لیے بولتے ہیں, صرف جہاں ان کے تعاون کی ضرورت ہوتی ہے وہ تعاون کر دیتے ہیں حکومت کے ساتھ. یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے دعویٰ کیا ہے. اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے اوپر چند سوالات کھڑے ہو رہے ہیں. نمبر 1, ابھی تک کسی ایک بھی ڈرون حملے کی FIR علی امین گنڈا پور صاحب نہیں کر سکے. دیکھیں نا, علی امین گنڈا پور صاحب 5 گھنٹے اونچی آواز میں تقریر کرتے رہے یا چلاتے رہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. صرف ایک چھوٹی سی FIR درج کر دیں ڈرون حملے کی, اس سے فرق پڑتا ہے. آپ دیکھیں نا, پریکٹیکلی آپ دیکھیں جاوید ہاشمی صاحب نے کیا کہا تھا. جاوید ہاشمی صاحب نے کہا کہ مجھے DG ISI نے کہا یا ISI کے چیف نے کہا کہ ہم آپ کو سیٹ پہ کامیاب کروا دیتے ہیں, آپ الیکشن آپ کو جتوا دیتے ہیں, آپ ہمیں برا بھلا کہتے رہا کریں, لیکن جب آپ ضرورت پڑے ہمیں آپ کی تو آپ ووٹ ہمیں دے دیا کریں یا ہمارا کام کر دیا کریں, ہمیں جتنا مرضی برا بھلا کریں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو احمد ولی خان کیا کرتے ہیں, انہیں سیٹ دلوائی گئی ہے نا, وہ کتنا برا بھلا کہتے ہیں فوج کو, لیکن جب ووٹ کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ فوج کے حق میں ووٹ ڈال دیتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے حق میں ووٹ ڈال دیتے ہیں, جو بھی ان کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے وہ ویسے کر دیتے ہیں. تو احمد ولی خان صاحب والا فارمولا باقی جگہ بھی اپلائی, کیا گنڈا پور صاحب پہ یہ فارمولا اپلائی نہیں ہوتا؟ گنڈا پور صاحب جتنا مرضی اونچا بولیں, چلائیں, 4 گھنٹے 3 گھنٹے بولیں, بہت بولتے چلے جائیں, لیکن بولنے سے فرق نہیں پڑتا. پریکٹیکلی وہ ایک FIR درج کریں اگر, تو اس سے فرق پڑتا ہے. اور میں نے جب بات کی تھی اس وقت تک یہ جو سانحہ ہوا وادی تیرا کا, اس کی بھی FIR درج نہیں کی گئی. حالانکہ اسٹریٹ فائر کیے گئے ہیں, مدعیوں سے پوچھ کر FIR درج کرنی چاہیے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے یہ اسٹریٹ فائرنگ کی ہے. اب اسلام آباد میں FIR نہ ہو سکے فائرنگ کرنے والوں پر, تو یہ تو بات سمجھ آتی ہے کہ وہ وزیر داخلہ کے کنٹرول میں ہے, محسن نقوی کے. لیکن خیبر پختونخوا میں تو علی امین گنڈا پور کی حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی. وہاں پہ اگر نہتے شہریوں کے اوپر فائرنگ ہو اور وہ قتل ہو جائیں, اور وہاں پہ بھی اگر FIR نہ ہو سکے, تو پھر علی امین گنڈا پور بھی وہی ہیں جو محسن نقوی ہے. پھر دونوں میں کوئی فرق تو نہیں ہے نا, اور فرق ہو بھی نہیں سکتا جب FIR ہی نہیں ہو رہی. دوسرا, گنڈا پور صاحب کو FIR کے علاوہ سادہ قانون سازی وہ کر سکتے ہیں, یعنی جو ایک گورنر کا ایک آرڈیننس جاری کیا گیا ہے جس کے تحت فوج کو خیبر پختونخوا میں بہت سارے اضافی اختیارات دیے گئے ہیں جن کے ذریعے سے وہ کارروائی کرتی ہے. اگر واقعی پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ فوج کی کارروائی خیبر پختونخوا کے اندر محدود ہو جائے, یا وہ جو کر رہے ہیں وہ اس طرح سے وہاں پہ نہ کریں, تو وہ جو اضافی اختیارات دیے گئے ہیں سادہ قانون سازی سے واپس لے سکتے ہیں. 15 منٹ کا کام ہے صوبائی اسمبلی میں, کیونکہ آرڈیننس کو ضائع کرنے کے لیے صوبائی اسمبلی کے پاس طاقت ہوتی ہے. جو بھی آرڈیننس ہے اس کو اسمبلی سے پاس کیا جاتا ہے, جو بھی آرڈیننس ہے اس کو اسمبلی سے فائنل کیا جاتا ہے, اور اگر اسمبلی اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے تو آرڈیننس آٹومیٹکلی ختم ہو جاتا ہے.
یا جا کے ایڈوکیٹ جنرل جو ہیں خیبر پختونخوا کے وہ عدالت سے اپنا کیس واپس لے لیں اور سٹے ختم کر دیں. اور پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں جو آپ نے ایکسٹرا پاورز دی ہوئی ہیں خیبر پختونخوا کی سطح کے اوپر فوج کو، یہ واپس لینی چاہیے ورنہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں. یہ بات کی ہوئی ہے پشاور ہائی کورٹ نے، وہ فیصلہ امپلیمنٹ ہو جائے گا. تو علی امین گنڈاپور صاحب کو ان میں سے کوئی ایک کام، یا تو وہ اپنے ایڈوکیٹ جنرل کو کہیں فوری طور پہ جائیں اور جا کر اپنی جو سٹے ہے اس کو اٹھا لے، یا وہ ایف آئی آر درج کرنا شروع کریں. یہ بھی وہ ابھی تک نہیں کر پائے، نہ ڈرون حملوں کی نہ باقی چیزوں کی. اور سادہ قانون سازی کے ذریعے سے وہ فوج کو ملے ہوئے اضافی اختیارات بھی واپس لے سکتے ہیں. اور ایک اور چیز کر سکتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی معدنیات کے حوالے سے جتنی بھی مائننگ ہو رہی ہے اس کا ایک آڈٹ کروا سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کس کس کو بغیر ٹینڈر کے ٹھیکہ ملا ہے اور کون کون اس کے اندر ملوث ہے اور کہاں کہاں یہ چیزیں جا رہی ہیں اور کتنے پیسے کے معدنیات یہاں سے نکالے گئے ہیں، کتنی مائننگ ہو چکی ہے. یہ ساری چیزیں کریں تو پھر سمجھ آ جائے گی کہ علی امین گنڈاپور صاحب واقعی اس کام پہ لگے. ناظرین، جو لوگ موجودہ حکمرانوں کو مہاتما بنا کر پیش کر رہے تھے یا ان کو لے کر آ رہے تھے جب کہ جناب یہ بہت اچھے ہیں، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، ڈار صاحب آ گئے ہنین کر دیں گے، میاں نواز شریف واپس آ گیا پاکستان کی قسمت بدل دے گا، اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کی گیم اٹھا رہے تھے، وہ لوگ اب بہت مایوس دکھائی دے رہے ہیں. بلکہ میں ایک چیز ایسی نوٹ کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ دو طرح کے صحافیوں کا اکٹھ ہو گیا تھا. ایک وہ صحافی جو پی ڈی ایم کی جماعتوں کے قریب ہے، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پیپلز پارٹی پاکستان کے مسائل کا حل ہے، کوئی سمجھتا ہے اے این پی، کوئی فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کو پسند کرتا ہے، کسی کو جماعت اسلامی میں یا کسی کو مسلم لیگ نون کے اندر پاکستان کی بقا نظر آتی ہے. اپنی اپنی سوچ ہے اور یہ اچھی بات ہے، سب کی سوچ اپنی اپنی ہونی چاہیے. تو پی ڈی ایم کے جماعتوں کے جو صحافی ہیں وہ اور جو اسٹیبلشمنٹ کے قریبی یا ٹاؤٹ صحافی ہیں وہ، ان سب کا میں نے دیکھا کہ ایک اکٹھ ہو گیا تھا گزشتہ 2-3 سالوں میں. اور یہ سب اکٹھے ہو کے پہ جاتے تھے عمران خان صاحب کو یا ان کے حمایتی میڈیا کو یا جو ان کی آواز سنانے والا میڈیا اس کو، تو یہ سارے اکٹھے ہو کر پڑ جاتے تھے. تو ایک بڑا زبردست اکٹھ تھا اسٹیبلشمنٹ کے صحافیوں میں اور پی ڈی ایم کے جماعتوں کے صحافیوں میں. اب میں یہ نوٹ کر رہا ہوں گزشتہ چند دنوں سے، اور یہ کچھ 1-1.5 ہفتے کی بات ہے، کہ ان دونوں طرح کے صحافیوں کے اندر دوبارہ اختلاف پیدا ہونا شروع ہو گیا. یہ بڑی عجیب بات ہے. یعنی جو پی ڈی ایم کی جماعتوں کے صحافی ہیں وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزامات لگانا شروع ہو گئے ہیں کہ سارے اختیارات تو ان کے پاس ہیں، چیزیں تو یہ کنٹرول کرتے ہیں، سیاستدان تو بدنام، وہ اپنی باتیں کر رہے ہیں اس قسم کی. دوسری طرف جو اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافی ہیں وہ سیاستدانوں کو برا کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ جناب سیاستدان ڈیلیوری نہیں کر سکے، ان کو اتنا موقع دیا اسٹیبلشمنٹ نے، ان کو لا کر بٹھایا، اس کے باوجود یہ ڈیلیور کرنے میں مکمل طور پہ ناکام رہ گئے، اب اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے مایوس ہو چکی. اس طرح کی باتیں اب دونوں طرح کے لوگ کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں اس بات کا آئیڈیا ہو گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور حکومت کو بھی کہ ہم جو مرضی کر لیں، ہم اس ملک کو اس طرح سے نہیں چلا سکتے. الٹیمیٹلی یہ ملبہ گرنا ہے، تو اب یہ ملبہ ایک دوسرے پہ ڈالنے کی ایسا لگتا ہے کہ کوشش کرنا شروع ہو گئے ہیں. کامران خان صاحب کا آپ نے ٹویٹ پڑھا ہوگا، ان کا بیان دیکھا ہوگا، جس میں انہوں نے کہا کہ تاجر جو ہیں ان کو آرمی چیف بڑا اچھا چلاتے ہیں، معیشت کو آرمی چیف بڑا اچھا کرتے ہیں، یہ سب. وہ آرمی چیف کی زمین آسمان کے کلابے ملانے کے بعد انہوں نے سیاستدانوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا. اس کی ایک مثال ہے سہیل بڑائچ کا ایک حالیہ کالم ہے جس میں انہوں نے بڑے صاحب کہہ کے آرمی چیف کو مخاطب کیا کہ جناب وہ نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں لیکن ان کو مشورے یہ دیے جا رہے ہیں. تو انہوں نے بھی بتایا کہ جناب بڑے قسم کے مشورے، جیسے شاید کوئی مارشل لاء کی بات یا کوئی ایسی چیز ہے کہ جی سیاستدان ڈیلیور نہیں کر پا رہے اور وہ کام ہی نہیں کر پا رہے. تو یہ چیزیں گواہی دیتی ہیں کہ بڑی مایوسی پھیل گئی ہے، پورا نظام مایوس ہو گیا، اسٹیبلشمنٹ بھی مایوس ہو گئی ہے اور حکمران بھی مایوس ہو گئے ہیں کہ ہم نے اتنا زور لگایا ملک چلا ہی نہیں پائے. آج پاکستان کے پاس اپنا پیسہ ہی نہیں ہے، مانگے تانگے کا پیسہ آپ کے خزانے میں پڑا ہوا ہے جس کو آپ زر مبادلہ کے ذخائر کہتے ہیں. عمران خان کے دور میں 16 ارب ڈالر سے زیادہ کے پڑے ہوئے تھے، آج 14 ارب ڈالر سے زیادہ ہیں، لیکن ان میں سے 13.5 ارب ڈالر وہ ہے جو آپ نے مانگ کے رکھا ہوا ہے دوسروں کا. آپ کا اپنا اس میں کیا پڑا ہوا ہے؟ یہ بڑے گمبھیر حالات ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے چینی کے معاملے پہ ایک بڑا اعتراف کیا ہے. انہوں نے کہا چینی کی مصنوعی قلت پیدا کر کے مڈل مین نے دہاڑی لگائی ہے. وزیر اعظم کی ناک کے نیچے آپ کی کابینہ کے وزیر اس میں ملوث ہیں. ندیم ملک صاحب نے جب یہ کہا تو انہوں نے کہا جی اس میں مافیا ملوث ہے. جناب آپ کی حکومت اور مافیا ملوث ہے. مفتاح اسماعیل صاحب نے کیا بتایا؟ انہوں نے کہا وزیر اعظم کے 2 بیٹوں کی بیٹوں کی 2 ملے ہیں وزیر اعظم کے، تو یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے؟ جتنے حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان سب کی ملے ہیں، جتنے حکومت کے اتحادی ہیں ان سب کی ملے ہیں.
अब वो अपनी अपनी मिलों से मुनाफा कमा रहे हैं, धड़ाधड़ इन्होंने पैसा बनाया है, चाहे गंदम स्कैंडल हो, चाहे चीनी स्कैंडल हो, अभी खाने का तेल जो है जिसको कुकिंग ऑयल कहते हैं उसका भी एक स्कैंडल आ गया है। जैसे पेट्रोल में इन्होंने अवाम का खून निचोड़ा है, तो इन्होंने तो तबाही फेर दी है पाकिस्तान की मईशत की, और लगातार फेरते जा रहे हैं। अवाम को मायूस करने के लिए ना ये एक के बाद एक हथकंडा करते हैं। अभी मैं आपको एक नई चीज बताने जा रहा हूं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक एमपीए ने हाथ उठाया PMLN के एक एमपीए के ऊपर, इसलिए कि वो इमरान खान के खिलाफ बदजुबानी कर रहा था सूबाई असेंबली के अंदर। तो मेरे ख्याल में मार कुटाई तक बात नहीं जानी चाहिए, और असेंबली एक ऐसी जगह है जहां पे आप अवामी मसाइल पे तवज्जो दें तो ज्यादा बेहतर है। आप वहां पे अवामी मसाइल पे बात करें, लेकिन एक जाली हुकूमत लाकर वहां पे बैठाई गई है, और उसके नतायज फिर इसी तरह के निकलते हैं कि एक घुटन की फिजा पैदा हो जाती है। लेकिन मार कुटाई से गुरेज करनी चाहिए। बाद में कुछ PMLN के बंदे आए, बाहर खड़े होकर वो गालम गलोच उन्होंने शुरू कर दी, और उसको कुछ लोग अप्रिशिएट कर रहे थे कि ये ठीक किया, तो ये गलत बात है। जो मार कुटाई, हाथापाई, ये जमहूरियत के अंदर आपको बात करने का और बात सुनने का हौसला पैदा करना चाहिए। और दूसरा ये है कि गालम गलोच, बदतमीजी, निजी जिंदगी में जाना, इससे भी गुरेज करना चाहिए, दूसरे की दिलादारी से भी गुरेज करना चाहिए, ये नामुनासिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असेंबली एक एक करके फारिग किए जा रहे हैं। खबरें ये आ रही हैं कि ज्यादा तादाद में फारिग किया जाएगा। ये क्यों कर रहे हैं, आपने कभी सोचा? यानी इस वक्त तो ही अक्सरियत हुकूमत की पूरी है, कौमी असेंबली में भी और सेनेट के अंदर भी, तो फिर इन्हें क्या जरूरत है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 30-40 MNAs मजीद फारिग कर दें, MPs फारिग कर दें, सेनेटर्स को उड़ा दें 1-2 को, और दोबारा वहां पे फिर इलेक्शन करवा दें और अपने बंदे लाकर वहां पे बिठा दें। इसकी क्या जरूरत है? 2/3 अक्सरियत तो इनके पास है, लेकिन ये करना क्यों चाहते हैं, ये वजह मैं आपको बताता हूं। ये करना ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में मायूसी फैलाना चाहती है। जो एक नई क्लास जिसको इमरान खान साहब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर लेकर आए और उन्हें पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का हिस्सा बनाया, मिडिल क्लास पाकिस्तान की जो मुल्क को चलाती है, वो क्लास जो पाकिस्तान की सियासत में किरदार अदा कर रही है, उसे मायूस करना चाहते हैं। ये उन्हें कहना चाहते हैं कि आपके वोट की कोई कदर नहीं है, हम जो चाहेंगे इस मुल्क में वो करेंगे, लिहाजा आप इररेलेवेंट हो जाएं। आपको याद है पाकिस्तान में आज से 20-25 साल पहले ये एक ट्रेंड होता था, उन्हें नहीं, मैं सियासत में बात ही नहीं करता, यहां सियासी बात करनी नहीं चाहिए, और भी सियासतदान सारे ही गंदे हैं, सारे सियासतदानों को गालियां देते थे लोग। ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने कई सालों की मेहनत के बाद ये चीज पैदा की थी कि सारे सियासतदानों को गालियां दो। फिर परवेज मुशर्रफ के दौर में सियासतदान इकट्ठे हुए, हालात थोड़े से बदले, लेकिन उसके बाद दोबारा से वही सिलसिला शुरू हो गया। आज जो है वो एस्टेब्लिशमेंट दोबारा जोर लगा रही है कि अवाम को यह बताया जाए कि उनकी कोई औकात नहीं है, अवाम को मायूस किया जाए, ताकि अवाम पाकिस्तान की सियासत से इतनी मायूस हो जाए कि वो ये कहें कि ये सिलसिला ऐसे ही चलना है यार, कोई फायदा नहीं, इधर वोट डालने का भी कोई फायदा नहीं, बाहर निकलने का भी कोई फायदा नहीं, एहतजाज करने का भी कोई फायदा नहीं, हमारे मुल्क की किस्मत नहीं बदल सकती, अपना अपना दाव लगाओ, जो होता है वो कर दो बस। अवाम को बार बार ये कहा जाता है कि अवाम कुछ नहीं कर सकती, ये कौम नहीं, एक हुजूम है, यहां कभी इनकलाब नहीं आ सकता, ऐसी बातें अवाम के दिमाग में बिठाई जाती है। आपके जहन को शिकस्त खुर्दा बनाया जाता है, आपको मायूस किया जाता है, ताकि आपके ऊपर मजबूती से हुक्मरानी की जा सके। पाकिस्तानी बिल्कुल कमजोर कौम नहीं है, पाकिस्तानी बिल्कुल फारिग कौम नहीं है, पाकिस्तानी एक मजबूत कौम है, पाकिस्तानी बड़े शानदार लोग हैं, पाकिस्तानी अपना हक लेना और अपना हक छीनना जानते हैं। हमारी कौम है, हुजूम नहीं है। हम बहुत सारी चीजों में पहले ये साबित कर चुके हैं और आइंदा भी साबित करेंगे। मेरी तमाम पाकिस्तानियों से एक गुजारिश है कि जितना मर्जी ये सिलसिला चलता रहे, आपके ऊपर ये जबर करते रहे, आपसे सीटें छीनते रहे, आपके वोट की तौहीन करते रहे, लेकिन आप अपने वोट की तौहीन के बावजूद बार बार खड़े होइएगा, क्योंकि ये आपका फर्ज भी है। एक मुल्क में आप रहते हैं ना, आपका भी एक फर्ज है। आपने मायूस नहीं होना, बस आपने दिल नहीं छोड़ना। एक दिन आएगा ये पूरा का पूरा सिस्टम आपके कदमों में सरेंडर करेगा। मुझे पूरा यकीन है कि पाकिस्तानी इनसे सरेंडर करवाएंगे और ये पूरा निजाम जो नाइंसाफी पे चल रहा है, ये पाकिस्तानियों के कदमों में सिसक रहा होगा और पाकिस्तानियों के सामने सरेंडर करेगा। हम हुजूम नहीं हैं, हम कौम हैं, और हम साबित करेंगे, ये वक्त आएगा। और हमने साबित किया है, बार बार साबित किया है। नाज़रीन, और मेरे पास खबरें हैं यहां पे आपको देने के लिए। इंटरनेशनल फ्रंट से बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं।
لیکن ایک آخری خبر پہ میں یہاں پہ اختتام کر لیتا ہوں، پھر باقی چیزیں آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں بتاؤں گا۔ حماد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے گھر کے اوپر بار بار ریڈز کیے جا رہے ہیں، یا ریڈ نہیں کیے جا رہے، یعنی پولیس کو باہر بھیجا جا رہا ہے، پولیس یہاں پہ چیکنگ کرتی پھر رہی ہے۔ ابھی ان کے والد کی قبر کی مٹی گیلی ہے، فار گاڈ سیک۔ یار ان کے والد کا انتقال ہوا، وہ پاکستان کا ایک عزت دار آدمی تھا، وہ پاکستان کا ایک ایسا سیاستدان تھا جس نے لمبا عرصہ پاکستان میں سیاست کی ہے، اور آپ اس کے اوپر کیچڑ نہیں اچھال سکتے۔ اس نے بہت ساری مرتبہ بہت ساری اپورچونٹیز کو چھوڑا بھی ہے۔ اگر آپ میاں اظہر کی سیاست کے بارے میں پڑھیں یا غور کریں تو انہوں نے کچھ ایسے موقع انہیں زندگی میں ملے، جیسے موقع سیاستدانوں کو ملتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ دیتے ہیں، لیکن انہوں نے ایسا کیا نہیں۔ نواز شریف صاحب نے بھی ان کو ایک ایسی آفر دی تھی، انہوں نے انکار کر دیا تھا، جس پہ نواز شریف صاحب سے ان کی بگڑ گئی تھی۔ تو میاں اظہر صاحب ایک اچھی شخصیت تھے، اور اب ان کے بیٹے لکھتے ہیں کہ میری رہائش گاہ پر پولیس افراد کی بار بار آمد، 3 پولیس کے ڈالے بھی ابھی گھنٹہ پہلے آئے اور ملازمین سے پوچھ گچھ کرتے رہے۔ یہ زیادتی ہے، اس وقت یہ نہیں کرنا چاہیے۔ حماد اظہر بھی یہیں پہ ہے، پاکستان تحریک انصاف بھی یہیں پہ ہے، تو آپ بدلہ لے سکتے ہیں، جب چاہیں آپ سیاسی انتقام لے سکتے ہیں، لیکن یہ وقت نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔